हूँ कि आप अरेस्ट कर लें, लेकिन ये अरेस्ट नहीं करते हैं। ये वारंट गिरफ्तारी थी आपकी? ये 11वां है मेरा, 11वां। कहते हैं अदालत में नहीं, हाँ ये कर रहे हैं कि मेरी कोई प्रॉपर्टी कोई भी है ना, उसको ये चेक करवा के जज साहब कह रहे हैं कि इसको क्या करो, जो अटैच कर दो। बैंक अकाउंट बंद कर दिया है। नंबल में जहाँ पे हम बोर्ड मेंबर हैं, उसके जहाँ सिग्नेटरीज हैं, इन्होंने वो वाला अकाउंट बंद कर दिए हैं, क्योंकि सारे बोर्ड मेंबर्स 5 से 6 बोर्ड मेंबर्स सिग्नेटरीज होते हैं बैंक अकाउंट्स के ऊपर, एक नहीं होता। तो क्योंकि जहाँ नाम जा रहा है ये वो अकाउंट बंद कर दें, लेकिन चलो मेरा तो एक अकाउंट बंद कर दो। इन्होंने नंबल यूनिवर्सिटी के अकाउंट बंद कर दिए और इस वक्त इसका मतलब बैंक अकाउंट बंद है। अब मेरा घर, आईडी कार्ड बंद है, पासपोर्ट इन्होंने ब्लॉक कर दिया है, और जो मेरी प्रॉपर्टी होगी तो पता नहीं क्या अटैचमेंट का क्या मतलब होता है। अब जज साहब के हवाले हो जाएगी, घर भी पता नहीं, अब पता नहीं अगला स्टेप क्या है। इससे आसान था कि अच्छा जज साहब कह रहे हैं कि अदालत में पेश हो। हमारे लॉयर्स ने चैलेंज किया हुआ है कि ये आपकी जुरिस्डिक्शन नहीं है, जिसके लिए हम आपको चैलेंज करते हैं। जज साहब की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो वाली पहले पिटीशन सुने जो हमने डाली हुई है कि हम आपकी जुरिस्डिक्शन नहीं मान रहे, इससे हम पेश नहीं हो रहे। और वो हमारे लॉयर्स कह रहे हैं कि जज साहब चाह रहे हैं जो उनको ऑर्डर आए होंगे। आप इससे तो मैं सारे लॉयर्स को कहती हूँ प्लीज हमारे जजेस को आज़ाद करें, क्या मजबूरी है इनकी। बड़े अच्छे जज साहब हैं बाय द वे, ये जज साहब बड़े अच्छे हैं। अब ऊपर से ऑर्डर आया होगा कि इनको ट्रायल करो इनकी, और इनको अरेस्ट करो ट्रायल करके। हलीमा खान साहब, आपकी बात वो सच निकली है कि इमरान खान साहब को जो है वो उन्होंने कैद तन्हाई में डाल दिया है। 15-16 दिनों में आपकी मुलाकात नहीं हुई, फैमिली की बुखलाहट थी, तो अभी आप यहाँ पे आके आप भी बैठी हुई है रोड के ऊपर। आज भी अगर आपकी मुलाकात नहीं करवाई जाती तो क्या करेंगी आप? देखो हम क्या कर सकते हैं, हम अदालतों में तो जा चुके हैं। अदालतों में देखिए ये बात नहीं कि हमने मिलना है, बात ये कि इमरान खान को कैद तन्हाई में डाला हुआ है। तो अगर ये ना हम ये कानून भी तोड़ रहे हैं, ये जो इमरान खान के अपने हकूक़ हैं ये वो नहीं पूरे कर रहे, ये तौहीन अदालत भी कर रहे हैं। तो हम इससे ज़्यादा क्या कर सकते हैं कि हम अपना जो हक है वही मांग सकते हैं। इमरान खान का जो राइट है उसके लिए हम बैठे हुए हैं कि इमरान खान के ये आप राइट्स वो ख़त्म कर रहे हैं। तो इसके अलावा आप हमें बता दें, मेरे पास और कोई आइडिया नहीं है। अगर आपके पास इससे बेहतर कोई तजवीज़ है तो आप दे दें, हम वो कर लेंगे। आप सिर्फ हमें ये बता दें कि हम इंसाफ के लिए किधर जाएं, आप हमें बता दें। लोग समझते हैं ये सियासत है, आप इसको सियासत कहते हैं। एक बेगुनाह इंसान को आपने जेल में कैद में किया हुआ है, हम उसके सारे हक़ाइक़ उसको उसके सारे जो राइट्स हैं वो ले लिए। ये जो ह्यूमन राइट्स उसके जो हैं कानून, उसके खिलाफ वर्जी आप कर रहे हैं। सारे कानून तो हुकूमत तोड़ रही है, तो हमने क्या किया जुर्म? पहले ये बता दें। हम सिर्फ उसके लिए बैठे हैं और क्या करें। आप अगर आपके पास कोई और तजवीज़ है आप हमें बताएं, हम वो कर लेंगे। कोर्ट में डेट अनाउंस करके वापस ले लेते हैं कोर्ट में। हमें पता है ना आपका अदालतों का तो यही हिसाब है। हलीमा आपा, इन्होंने ताहयात इस्तिस्ना ले ली है, जिसमें हम लोग इस्लाम में भी देखते हैं कि किसी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिम नबीय्यीन भी कहते थे कि अगर मेरी बेटी जो है फातिमा अगर चोरी करे तो उसके भी हाथ काट दो। तो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में ताहयात इस्तिस्ना कैसे लिया जा सकता है? आपका ख्याल है जो सारा कुछ यहाँ पे हो रहा है वो आपके इस्लाम के मुताबिक हो रहा है? आपको नज़र आ रहा है कि यहाँ एक चीज़ जो ख़त्म की जा रही है वो आपका इस्लामी है। एक पाकिस्तान बड़ा कीमती मुल्क है, जो जब पाकिस्तान बना था तो ये मुसलमानों के लिए बना था। दुनिया में 2 मुल्क बने हैं, एक इज़राइल और एक पाकिस्तान। वो यहूदियों की पनाहगाह थी और पाकिस्तान मुसलमानों के लिए पनाहगाह थी। किसको ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं? मुसलमानों की इस्लाम का कहते हैं, जो कहते हैं ना ये हब है, ये पाकिस्तान सारी दुनिया, पाकिस्तान सारी इस्लामी दुनिया पाकिस्तान को देखती थी। तो आप अगर ये चीज़ होने दे रहे हैं और इसको कानून के नीचे लेकर आ रहे हैं कि जी हम कानूनी तरीके से कर रहे हैं और जमहूरी तरीके से कर रहे हैं, तो फिर पाकिस्तानी जो 250 मिलियन पाकिस्तान में लोग हैं
پھر آپ اپنے سامنے اپنا جو سارا وہ جو کہتے ہیں نا جو پاکستان جس وجہ سے بنا تھا وہ اپنے سامنے ختم ہوتا دیکھ رہے ہیں. آپ کے سامنے روز بروز یہ چیزیں ہوں گی. پھر آپ روز کس سے سوال پوچھ رہے ہیں؟ میرے سے. میں تو ایک انسان ہوں. آپ یہ سوال اپنے سے پوچھیں کہ ہمارے ملک کے ساتھ، آپ پوچھیں کہ ہمارے ملک کے ساتھ، ہمارے دین کے ساتھ جو کھلواڑ ہو رہا ہے، آپ اپنے سے سوال پوچھیں. میں تو ایک پاکستانی ہوں، یہاں 25 کروڑ پاکستانی ہیں، اس کے لیے تو میں جواب نہیں نہ دے سکتی. میم پاکستان کی عوام کو نکلنا چاہیے. ہم بار بار یہ آواز سنتے ہیں، لیکن 2 میسیکر ہوئے ہیں، ایک 26 نومبر مرید کے. اس سب کے بعد عوام ڈری ہوئی ہے، خوف زدہ ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اس چیز کو توڑنے کے لیے کوئی عمل کرنا چاہیے؟ عوام کے اندر جو عمل لے کے آنا چاہیے. ابھی سپریم کورٹ میں لوگ نہیں ڈرے ہوئے. میں نے نہیں دیکھے کہ لوگ ڈرے ہوئے. کوئی میں نے تو کسی کو نہیں دیکھا ڈرے ہوئے. لوگ نہیں ڈرے ہوئے. کہاں ڈرے ہوئے؟ وہ ظلم اتنی دیر سے دیکھ رہے ہیں، ڈر ختم ہو جاتا ہے جب اتنا ظلم دیکھ لیں تو. ڈر نہیں ہے کسی کو. خادم حسین رضوی کے دونوں بیٹے لاپتہ ہیں، ابھی تک ان کا کوئی سراغ نہیں لگ رہا کہ وہ کہاں پہ ہے، سعد رضوی اور ان کے دوسرے بھائی. تو پھر اس کے بعد مولانا نے احتجاج کی کال دی تھی، مولانا فضل رحمان نے فیصل واڈا ان کے پاس گیا، اگر آپ آؤ گے تو مار پڑے گی. مولانا بھی پیچھے بیٹھ گئے. اب پاکستان تحریک انصاف کی یہ خبریں آ رہی ہیں کہ 24 یا 26 نومبر تک کال دے دی جائے گی احتجاج کی. تو میڈم اگر دوبارہ کال دے دی جاتی ہے اور پھر اس طرح جیسے ڈی چوک میں ہوا وہی ہوتا ہے، تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ مجھے کیا پتا کیا ہوگا. اب میرے سے کیا پوچھ رہے ہو؟ ہم تو یہاں آ کے بیٹھ جاتے ہیں. ہر پاکستانی کو اپنا جواب خود دینا ہے. آپ اپنا جواب، ان چیزوں کا جواب آپ کے پاس ہے، ہمارے پاس نہیں ہے. ہم تو اپنے بھائی کے لیے بیٹھے ہیں جس کو ناحق قید میں ڈالا ہوا ہے. ہم تو بیٹھ جاتے ہیں آ کے. ہم تو ان کی فیملی، ہم بیٹھیں گے. آپ میرے سے وہ سوال کر رہے ہیں جو سوال آپ کو اپنے سے کرنے چاہیے. کیا آپ لوگوں کی کیا ڈیوٹی اپنے ملک کے لیے؟ صرف عمران خان نے تو ٹھیکہ نہیں اٹھایا ملک کا. ہر پاکستانی کو اپنے ملک کا ٹھیکہ اٹھانا چاہیے. ابھی آپ یہاں پہ بیٹھ گئی ہیں، پولیس والوں نے آپ کو کیا کہا ہے؟ جانے دیں گے یا نہیں جانے دیں گے؟ جو وہی کہا ہے جو ہر دفعہ کہتے ہیں کہ ابھی ہم پتہ کر کے بتاتے ہیں. آج نہیں کرائی جاتی ملاقات. ہم بیٹھیں گے، اگر بیٹھنے دیں گے تو ہم بیٹھے رہیں گے. آپ کی آنکھوں میں خوف کیوں نہیں نظر آتا جب بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ فوراً گرفتاری ہے یا آپ کو گرفتاری کی باتیں کرتے ہیں یہ لوگ؟ بیٹا کس چیز کا خوف ہونا چاہیے پہلے یہ بتا دو. کیا مجھے خوف ہوگا؟ جیل جانے کا خوف ہونا چاہیے. ہم جیل ہوا ہیں، پھر ڈال دیں. لیکن جہاں ہمارا بھائی 2.5 سال جیل بیٹھ سکتا ہے نا چھوٹے سے سیل کے اندر، تو ہمیں کس چیز کا، ہمیں کیوں ڈر لگنا چاہیے؟ کوئی جرم کے لیے تو نہیں جا رہے نا. یہ ناجائز کام کر رہے ہیں. گناہ تو یہ اپنے سر لے رہے ہیں. ہم اگر ایک مقصد کے لیے کام کر رہے ہیں، اگر اس کے لیے جیل بھی جانا پڑے اور اگر موت بھی آئے آپ کو پہلے قبول کرنی پڑے گی. یہ فیصلہ کر کے گھر سے نکلے. ہمیں اس چیز کا، ہم نے فیصلہ کیا ہوا ہے، تو کس چیز کا ڈر لگنا ہے؟ حلیمہ خان صاحب، باہر والے جو ممالک ہیں ان میں بھی اب پی ٹی آئی جو ہے وہ بڑے بڑے پاور شو کر رہی ہے، تو لیکن اس کے باوجود بھی انٹرنیشنل وائسز کے باوجود بھی عمران خان سے آپ کو ملاقات کیوں نہیں کروائی جاتی؟ کیونکہ کہتے ہیں پریشر انٹرنیشنل پریشر ہی کام کرتا ہے ہمیشہ. تو لیکن آپ لوگوں کی میری بات سنیں، کیوں آپ کہہ رہے ہیں انٹرنیشنل پریشر؟ 25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے. آپ باہر سے کیوں انتظار کرتے ہیں آ کے کوئی کرے گا؟ آپ اپنی ذمہ داری خود اٹھائیں. میڈم باہر جو پاکستانی تھے، اوورسیز پاکستانی، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم پہ تنقید کی جا رہی ہے کہ آپ سوشل میڈیا پہ ہی باتیں کرتے ہیں. اسی صورت میں ہم نے 2 دن پہلے بارسلونا میں بہت بڑا پاور شو دیکھا. دیکھنے میں ایسے لگ رہا تھا کہ وہ اسلام آباد، لاہور یا کراچی میں ہو رہا ہے. اتنی بڑی تعداد میں وہاں پہ پاکستانی آئے تھے. تو کیا آپ ان کی حمایت کریں گی جس کے لیے؟ دیکھیں میری بات سنیں، اللہ دین نام، آپ 25 کروڑ لوگ ہیں اس ملک میں. فکر تو ہمیں اپنی کرنی چاہیے. بیچارے باہر جو آپ کے لیے اتنی ہمت کر رہے ہیں وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کو اپنے ملک کی قیمت کا پتہ ہے کہ بڑا قیمتی ملک ہے. جب ملک چھوڑ کے جاؤ نا، باہر جاتے ہیں وہ پھر اپنے ملک کے لیے روتے ہیں، کیونکہ ان کو تب سمجھ آتی ہے کہ جو مرضی پیسے کما لو، اپنا ملک ہے، بڑا قیمتی ملک ہے. تو وہ ان کو یہ دکھ ہوتا ہے کہ جو 25 کروڑ ہم یہاں بیٹھے ہیں، پہلے ہم تو اس کی قدر کریں. تو اس لیے ہمیں سب سے پہلے خود اپنے ملک کی اس کی حفاظت کریں، اس کو بچائیں. عمران خان کہتے ہیں اپنی حقیقی آزادی کے لیے کھڑے ہیں اور اپنے ملک کو بچائیں.